ایک بہت مضبوط کلام جو اس وقت الحمدللہ تمام اقابروں کی دعائیں لے کر کے دل خیر آبادی پورے ہندوستان میں پڑھ رہا ہے کلام سنیے گا آپ مت ڈال دیجیے کوئی شکوا شکایت کریں علماء کرام کو خصوصی توجہ حضرت مولانا سلیمان صاحب دامت برکاتہ اور حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب اور دیگر علماء کرام بات رفع کی بات رف رف کی کیا بات ہے دل بھائی بہت خوف کہ بات رف رف کی جہاں روح امی سے بہت شکریہ بے پناہ شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے بات رف رف کی آج پوری دنیا میں مسلمانوں کا کیا حشر ہو رہا ہے جی ایک شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرما لیں جہاں روح الامی سے ہوگی کہ حکمراں بن زمانے میں ہم ہی آئے تھے
دل زمین سے یوں تو فہرست کی ہم آخری امت ہیں دل یوں تو فہرست کی ہم آخری امت مغفرتی